ضمنی طور پر میں ایک بات کرتا ہوں کہ اپنے نوجوانوں سے طالبوں سے یا جو عالم نہیں ان کے منہ میں ایک بات میں ڈالتا ہوں سنانے کے لیے نہیں سکھانے کے لیے کہ جب مجھے پوچھا جائے کہ تم قادیانیوں کے مخالف اتنے کیوں ہو اے مسلمانوں اے نوجوانوں تم بتاؤ کہ تم قادیانیوں کے مخالف اتنے کیوں ہو اس کا جواب مختلف نہیں ہونا چاہیے میں نے خود مختلف نہ بتاؤں جلسوں میں کانفرنسوں میں مسلمانوں نے سنا لیکن اس کا جواب ہر دیتا ہے اپنا اپنا تو وہ قوم قوم ہی کیا ہے کہ جس کا جواب ایک نہ ہو میں عرض کرنا چاہتا ہوں اس کا ایک جواب اے نوجوان ختم نبوت اور تبلیغ ختم نبوت کی مدد سے آنے والے اور اس کے رسالے جترانے والے تو بتا کہ تو قادیانیوں کے قادیانیوں کے یا کسی بھی نئے دعوی نبوت کے خلاف کیوں سوال سمجھ آ گیا تو چھوٹا سا جواب ہے دو دفعہ کہو تین دفعہ کہو تو آپ کو یاد بھی ہو جائے گا لیکن اپنا لو کے جواب وہی دینا کہ تم قادیانیوں کو اپنا دشمن کیوں سمجھتے ہو تم جو خود ختم نبوت کے نام سے ہوتے ہو تو تم ان کے خلاف کر کیوں ہو سوال دیتے آ گیا جواب تو صحیح ہے ہم قادیانیوں کو اس لیے اپنا سب سے دشمن سمجھتے ہیں کہ ان سے امت ٹوٹتی ہے سبحان اللہ جو امت نبی پاک سے چلی تھی چلی آ رہی تھی صدیوں پر صدیاں آتی گئی سالوں پر سال گزرتے گئے اور چل رہی ہے تو وہ امت کب تک چلے گی جب تک کوئی نیا نبی نہ آئے جب نیا کوئی نبی آئے تو پچھلی امت ختم اور نئی امت شروع حضور کے بعد اگر کوئی دعویٰ نبوت کرے یا اگر کوئی نبی آئے تو پہلی سب جو ہے وہ سب اور ٹوٹ گئی بھائی امت ٹوٹ گئی یا نہ معلوم کیا آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ٹوٹ گئی جو آپ آ رہی ہے اور میرے کان نہیں سن رہے متوجہ عرض کرنے کا مطلب یہ کہ جو حضور سے امت چلی آ رہی تھی وہ کب تک چلے گی کب تک جواب دے جب تک کوئی نیا نبی نہ آئے اور اگر کوئی نبی آ جائے تو عمر ٹوٹ گئی ہمارے سامنے مرزا غلام محمد نے دعویٰ کیا کہ میں پیغمبر ہوں اور ایک اپنی نئی جماعت بنائی تو اس کی زیادہ سب سے زیادہ کس پر آئی ہماری قومی زندگی پر کے عمر ٹوٹ گئی عمر ٹوٹ گئی اور جس کے گھر پر حملہ ہو جائے جس کے گھر کی چھت گر جائے اس کو رونے کا بھی حق نہیں ہم اس لیے رو رہے ہیں کہ امت ٹوٹنے کا یہ پروگرام ہے ہم اس کے مقابل مسلمانوں کو جگانا چاہتے ہیں کہ حضور کی امت حضور سے جو ہوئی یہ قیامت تک چلے گی اور انشاءاللہ چلنا ہے انشاءاللہ آخری نبی ہے یہ امت آخری امت ہے ان کے بعد کوئی نبی نہیں ان کے بعد کوئی امت نہیں انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ زندہ باد اب یہ ذہن میں کبھی جواب آ رہا ہے تو یہ بھی ہوا کہ ہم قادیانیوں کے مخالف کیوں ہیں یا ان طور پر دشمن کیوں سمجھتے ہیں کیا جواب ہے اس سے امت ٹوٹتی ہے چار اس سے امت ٹوٹتی ہے اگر یہی ایک جواب ہو اور باقی ساری باتیں اور بھی ہوں لیکن وہ ایڈی ایڈیشن کے طور پر زیادہ ہو ایک پہلا جواب ہے امت ٹوٹتی ہے سبحان اللہ کسی نے ڈاکٹر باتیں کہا تھا کہ مولوی تو قادیانیوں کے خلاف ہیں وہ تو بات سمجھ میں آتی ہے لیکن تم تو مولوی نہیں ہو تم اتنی گرم جوشی کے ساتھ تم اتنی تیزی کے ساتھ تم کیوں ان کی مخالفت کرتے ہو تو علامہ اقبال نے ایک ہی جواب دیا کہ میں اس نقطہ نگاہ سے ان کے خلاف ہوا کہ اس سے عمر ٹوٹتی ہے ہم ایک اپنا ماضی رکھتے ہیں ہماری ایک تاریخ ہے حضور سے تاریخ ہماری شروع ہوئی
اور ادھورے چلی آ رہی سالوں پر سال گزرتے گئے صدیوں پر صدی آتی رہی ہم کیسے برداشت کر لیں کہ 1400 سال بعد یا 1300 سال بعد یہ عمر ٹوٹ گئی نہ ہم اپنا تسلسل باقی رکھیں گے اپنا ماضی باقی رکھیں گے اپنی جان باقی رکھیں گے اپنی تاریخ باقی رکھیں گے انشاءاللہ اور حضور نے خود دونوں کو کٹھا بیان کیا ہوگا انا آخر الانبیاء میں آخری پیغمبر وانتم آخر الامم اور تم آخری امت